تلاوت قرآن کریم مسلم امتیاز بخش صاحب اور ترجمہ بھی یہی پڑھیں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر مستقل مزاجی سے اس عقیدہ پر قائم ہو گئے. ان پر فرشتے اتریں گے یہ کہتے ہوئے کہ ڈرو نہیں اور کسی پچھلی غلطی کا غم نہ کرو اور اس جنت کے ملنے سے خوش ہو جاؤ جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا. ہم دنیا میں بھی تمہارے دوست ہیں اور آخرت میں بھی تمہارے دوست رہیں گے اور اس جنت میں جو کچھ تمہارے جی چاہیں گے تم کو ملے گا اور جو کچھ تم مانگو گے وہ بھی تم کو اس میں ملے گا. یہ بخشنے والے اور بے انتہا کرم کرنے والے خدا کی طرف سے مہمانی کے طور پر ہوگا. اور اس سے زیادہ اچھی بات کس کی ہوگی جو کہ اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے اور اپنے ایمان کے مطابق عمل کرتا ہے
اور کہتا ہے کہ میں تو فرما برداروں میں سے ہوں اور نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتی اور تو برائی کا جواب نہایت نیک سلوک سے دے، اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ شخص کہ اس کے اور تیرے درمیان عداوت پائی جاتی ہے وہ تیرے حسن سلوک کو دیکھ کر ایک گرم جوش دوست بن جائے گا، اور باوجود ظلموں کے سہنے کے اس قسم کے سلوک کی توفیق صرف انہی کو ملتی ہے جو بڑے صبر کرنے والے ہیں، اور یا پھر ان کو ملتی ہے جن کو خدا کی طرف سے نیکی کا ایک بہت بڑا حصہ ملا ہو. عزیزہ منصورہ بیگم ڈچ ترجمہ. Ik zoek toevlucht bij Allah tegen het kwade van Satan de verworpene. In naam van Allah de barmhartige, de genadevolle. Voorzeker zij die zeggen, onze Heer is Allah, en daarin standvastig blijven. Op hen zullen de engelen nederdalen. Vreest niet, noch treurt, maar verheugt u over het paradijs dat u wordt beloofd. Wij zijn uw vrienden in dit leven en in het hiernamaals. Daarin zult gij alles krijgen wat uw ziel zal wensen. En daarna zult gij alles hebben waarom gij vraagt. Als onthaal van de vergevensgezinde, de genadevolle. En wie spreekt beter woord dan hij, die mensen tot Allah uitnodigt en goede werken doet en zegt, waarlijk, ik behoor tot de moslims. Het goede en kwade zijn niet gelijk. Daarom weerstaat het kwade door hetgeen best is. Dan ziet, degene met wie gij vijandschap hebt, hij zal als uw boezemvriend worden. Maar het is niemand gegeven, behalve de geduldigen. Nog is het iemand gegeven, behalve zij die een grote gave hebben. Jazakumullah. Al-Nazm al-Durrismin, Muhtamatiyah Shwayr. Iske baad, Safina Farakhan, Dutch tarjuma karenge. عطیہ شعیب. وہ پیشوا ہمارا جیسے دل یار سے میرے
بخشنا یہی ہے وہ یار لا مکانی وہ دلبر نہانی دیکھا ہے ہم نے اسے بس رہا نما وہ آج شاہدی ہے وہ تاج مرسلی ہے وہ طیب و امی ہے اس کی ثنا جو راز دل تھے بھارے اس نے بتائے سارے دولت کا دے پیشوا ہمارا جسے ہے نور سارا نام اس کا ہے محمد دلبر میرا یہی دس ترجمہ دا لائڈر فن اونس فن وی اللہ لکھ آؤٹسٹرالت سین نام اس محمد ہے اس دخینے دی مین ہارٹ ہفت گسٹورن اللہ پروفیٹن سین ہیلر دا اینے اس بیٹر dan de andere. Van God afkomst en verheven is Hij, de kroon van alle scheepselen. Verheven boven al de vroegeren schittert Hij in uitmuntendheid als een maan. Iedere blik is op Hem gericht. Hij is waarlijk de volle maan die in de duisternis oplicht. De sluier heeft hij verwijderd, de weg naar binnen getoond. Hij heeft de harten God laten ontmoeten. Hij is de ware vriend. Die geliefde die niet door ruimte wordt begrensd, die liefde van de diepten van mijn hart wordt ons door hem, Mohammed sallallahu alaihi wasallam, getoond. Uniek is hij in leiding. Vandaag is hij de heerser van de wereld van de godsdienst, de kroon van alle boodschappers, de heilzaamste invloed, de zuiverste, de beveiligste, de meest vertrouwenwaardige, de betrouwbaarste. O Allah, deze overtreffende lof past hem alleen. Wat ook de grote geheimen zijn op het gebied van de godsdienst, hij heeft alle knopen ontwaard. Hoe vernuftig en hoe sterk zij ook waren.
and high alain is the koning, the deze, the zeldzaamste van alle soorten rijkdom kan verdelen. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله في اسی کے فضل کے ساتھ ہمارا لجنا کا یہ اجتماع بہت کامیاب ہے کئی پہلوؤں کے لحاظ سے. اول تو لجنا ہالینڈ کی حاضری ناصرات سمیت ماشاء اللہ اتنی ہو چکی ہے کہ اس زمانے میں سب مردوں عورتوں کے ملا کر اس سے آدھی بھی نہیں ہوا کرتی تھی. دوسرے ساتھ کے ممالک سے بھی خدا تعالیٰ کے فضل سے کافی مہمان تشریف لائے ہوئے ہیں اور کل تعداد بیرون ممالک کے آنے والوں کی 31 ہے. یہ تو محض تمہیدی کلمات تھے. اب میں ان آیات کریمہ سے متعلق کچھ بات کرنی چاہتا ہوں جن کی تلاوت آپ کے سامنے کی گئی تھی. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, یہ وہ چیز ہے جس کی خصوصیت کے ساتھ اس وقت لجنہ امائلہ کو بھی اور مردوں کو بھی ضرورت ہے کہ وہ اس پیغام کو سمجھیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا ہے. بہت سے خطوط ملتے رہتے ہیں کہ اب ہمیں نکال دیا گیا ہے, اب ہم نکال دیے جائیں گے, ہمیں واپس اپنے ملک بھیج دیا جائے گا. فرضی کے بہت سے ایسے پریشانی اور گھبراہٹ کے خط ملتے ہیں, لیکن وہ لوگ یہ نہیں سوچتے کہ اللہ جو یہاں ان کا رب ہے وہ وہاں بھی ان کا رب ہے. سب سے ضروری بات یہ ہے کہ اس بات پر انسان قائم رہے کہ ہمارا رب اللہ ہے, نہ اس دنیا کی کوئی حکومت ہے نہ اس دنیا کی کوئی حکومت ہے, ہر جگہ ایک ہی خدا ہے اور جس کو وہ چاہتا ہے بے حساب روزی عطا فرما دیتا ہے. بس ایسی گھبراہٹ اور پریشانی دراصل شرک پر منتج ہوتی ہے اور رفتہ رفتہ ایسے لوگوں کو جھوٹ پڑنے بولنے کی بھی عادت پڑتی جاتی ہے اور وہ جھوٹ بول کے رزق کی خاطر اپنی عاقبت بھی گندی کر لیتے ہیں. تو اس بارے میں میں نے بارہا پہلے بھی سمجھایا ہے, اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کی ضرورت ہے کہ آپ ہرگز اس بات کی فکر نہ کریں اور اس بنا پر جھوٹ نہ بولیں کہ یہاں آپ کو رزق ملتا ہے, ورنہ وہ گندا رزق کھانے کا کیا فائدہ. دیکھیے جب آپ کہتی ہیں کہ رب اللہ, اللہ ہمارا رب ہے, تو سوچ سمجھ کے کہا کریں, یقین کے ساتھ کہا کریں کہ اللہ کے سوا اور کوئی رب نہیں. جب یہ کہا جائے اور پورے خلوص سے کہا جائے تو پھر ابتلا بھی آتے ہیں.
बहुत तेज आंधियां चलती हैं, झक्कर चलते हैं, किसी तरह इस मजबूत दरख्त को जो पाक दरख्त है, पाकीज़ा कलिमात का दरख्त है, इसको उखेड़ फेंके, और जो कमज़ोर हों वो तो उनका मुकाबला नहीं कर सकते, उनको तो आंधियां उखाड़ फेंकती हैं और वो शजरा तैयबा की बजाय एक शजरा खबीसा बनकर दुनिया में इधर उधर लुढ़कते फिरते हैं। तो दरअसल तो आखिरत है जिसकी हिफाजत की ज़रूरत है, और जब इंसान साबित कदमी दिखाए तो इसी दुनिया में उसको वो आखिरत की ज़मानत मिल जाती है। ये ख्याल नहीं न करें कि एक बात का वादा है जो शायद पूरा हो शायद ना हो, ये ऐसा वादा है जो इसी दुनिया में पूरा हो जाता है। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है कि वो जो ये अहद करते हैं कि अब हमारा रब अल्लाह है और फिर उस पर तवक्कुल करते हैं, उस पर क़याम पकड़ लेते हैं, तनज़्ज़ुल अलैहिमुल मलाइकतु, उन पर फरिश्ते कसरत से नाज़िल होते हैं। ऐसे फरिश्ते जो पैगाम देते हैं, नहनु औलियाउकुम फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा, कि हम तो इस दुनिया में भी तुम्हारे साथी हैं और आखिरत में भी तुम्हारे साथी हैं। बस दुनिया की उनकी ज़िंदगी जिसमें फरिश्ते उनके साथ होते हैं, उस बात की ज़मानत हो जाती है कि आखिरत भी उन्हीं की होगी। और ऐसे फरिश्ते हैं जो बोलते हुए कलाम करते हुए आते हैं, ये कहते हुए कि हम तुम्हारे साथ हैं। बस ये वो खुशकिस्मत हैं जिनको ऐसे फरिश्तों की आवाज़ सुनाई दे, खा सच्ची ख्वाबों के ज़रिए, खा कशूफ के ज़रिए, खा इलहामात के ज़रिए, मगर जब तक ये बात पूरी ना हो कि खुदा तआला की तरफ से एक यकीनी शहादत मिल जाए, उस वक्त तक आप इत्मीनान न करें कि आपका अंजाम बखैर है। मैं समझता हूँ कि बड़े बकसरत अहमदियों में ऐसे लोग मौजूद हैं, मर्द भी और औरतें भी, जो पूरी इस्तिकामत के साथ अपने अहद पर कायम हैं, और अल्लाह ताला के फ़ज़ल से उन पर फरिश्ते उतरे भी हैं। और बहुत से खतूत में कसरत से लोग मुझे ऐसे अमूर लिखते हैं जिनसे कतई तौर पर साबित होता है कि उन पर जो कुछ नाजिल हुआ वो अल्लाह का कलाम था, फरिश्ते लेकर आए थे, और अल्लाह के फ़ज़ल के साथ उनको उस कलाम के नतीजे में मज़ीद इस्तेकामत मिलती है। उनकी तौफीक खुदा पर तवक्कुल की पहले से बढ़ जाती है। बस आप लोगों को क्या फिक्र है जो ये समझते हैं कि उन्हें ज़बरदस्ती यहाँ से निकाल दिया जाएगा? अगर ज़बरदस्ती निकालना इन लोगों के बस की बात हो तो तब भी बात है, मगर ये भी तो अल्लाह ही के बस की बात है। अल्लाह जिसे बचाना चाहे कोई उसको हटा नहीं सकता, कोई उसको गज़न नहीं पहुंचा सकता, ये भी तो तवक्कुल का माना है। और अमर वाक़िया है कि बहुत से ऐसे लोग जो इस लिहाज से यकीन रखते थे कि खुदा की मर्ज़ी की वजह के बग़ैर हमें कोई एक मुल्क से दूसरे मुल्क में नहीं भेज सकता, हैरत अंगेज तौर पर अल्लाह ताला ने उनकी मदद भी फरमाई। बाज़ों को इत्तला आया वापस जाने का, वो उस पर साबित कदम रहे। बाज़ों को खुदा ताला ने इसी मुल्क में महफूज रखा, और यहाँ तक के यहाँ भी और बाकी जगहों में भी हुकूमत आखिरी फैसले कर बैठी थी कि इनको लाजमन भिजवा दिया जाएगा, फिर कुछ न कुछ उनकी तायीद में ऐसी बात जाहिर हुई जिसके नतीजे में अल्लाह ताला के फजल के साथ उनको यहाँ या दूसरे मगरबी मुल्कों में पनाह मिल गई। तो किसी सूरत में भी खुदा की रहमत से मायूस ना हो। मायूसी तो कुफर है और शैतान की सिफत है मायूस होना। जब आप खुदा के फजलों से मायूस नहीं होंगी तो अल्लाह ताला के फजल आपको मज़ीद इस्तेकामत बख्शेंगे और आपकी वो दुआएं भी कबूल हो जाएंगी जो अनकही दुआएं हैं।
ان کہی دعاؤں سے مراد یہ ہے کہ بسا اوقات دل سے دعائیں اٹھتی ہیں اور ابھی ان کے لفظ بھی نہیں بنے ہوتے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہو جاتی ہیں. بس ایسی دعائیں مانگیں جو دل سے اٹھا کرتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ ایک شرط بھی ہے کہ دعائیں اپنوں ہی کے لیے نہیں, اپنے لیے ہی نہیں بلکہ غیروں کے لیے بھی تو مانگیں. بہت سے فلاکت زدہ ہیں, بہت مصیبتوں سے دنیا بھری پڑی ہے, اور اگر آپ نظر ڈالیں تو آپ ہزاروں لاکھوں سے بہتر ہوں گی. دیکھیں تو اسے زمبابوے میں کیا ہو رہا ہے اور افریقی ممالک میں اور مغربی ممالک میں سے بھی بعض کوسوبہ وغیرہ میں اتنے بھیانک مظالم ہو رہے ہیں, اور پھر چیچنیا میں جو ظلم ہو رہے ہیں ان پر نگاہ کریں, کس طرح ننگے سر چادریں اتاری ہی عورتیں اپنے بچوں کو سنبھالے ہوئے بھاگی جا رہی ہیں, اور پھر وہ بھی دشمن کی زد میں آ کر ہلاک ہو جاتی ہیں. ماؤں کو بچوں کا نہیں پتہ لگتا, بچوں کو ماؤں کی خبر نہیں رہتی. تو دنیا پہ نظر کریں, ان کے لیے بھی دل درد مند کریں, کیونکہ یہ دعاؤں کی قبولیت کیا ایک گر ہے. جہاں اپنے لیے دعا کریں وہاں دنیا کے دوسرے دکھنے والے دکھے دلوں والوں کے لیے دعا کریں, خواہ ان کا کوئی بھی مذہب, غم کا کوئی مذہب نہیں ہوا کرتا, دکھوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, نہ ان کا رنگ ہوتا ہے نہ ان کا مذہب. دکھ دکھ ہی ہیں, تمام انسان کے دکھ برابر ہیں. اس لیے جب آپ خدا کے بندوں کے دکھوں میں شریک ہوں گی تو اللہ لازماً آپ کے دکھوں میں شریک ہو جائے گا. سب سے بہتر غم گسار اللہ تعالیٰ ہی ہے, ورنہ دنیا کے غم تو انسان کو پاگل کر دیتے ہیں. بہت سی ایسی خواتین ہیں جن کے جوان بچے فوت ہو جاتے ہیں, حادثات کا شکار ہو جاتے ہیں, ان کو چین ہی نہیں آتا. ان کو مجھے سوچنا چاہیے کہ ایسی بھی ہیں مائیں جن کا سب کچھ جاتا ہے, خاوند رہا نہ بھائی رہا نہ بچے رہے. تو جیسا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, تم اپنے سے نیچے نگاہ کرو تو پھر تمہیں شکر کی توفیق ملے گی. اگر اوپر ہی دیکھتے رہو گے کہ ہم سے اچھے کون کون ہیں تو اس کے نتیجے میں تو حسد پیدا ہوگا یا رشک پیدا ہوگا اور کچھ بھی ہاتھ نہ آئے گا. لیکن اگر اپنے سے نیچے کو دیکھیں کہ ہم سے زیادہ بدتر حال کتنی دنیا ہے جو سسک رہی ہے, لاکھوں کروڑوں بچے فاقوں کا شکار ہو رہے ہیں, بے شمار عورتیں ہیں جو اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے بچوں کو بھوکا مرتے ہوئے دیکھتے ہیں اور بھوک سے مرے ہوئے بچوں کو دفنانا پڑتا ہے. ان سب چیزوں کی طرف بھی تو نگاہ کیا کریں, کیونکہ جب یہ کہا کہ رب اللہ, اللہ ہمارا رب ہے, تو یہ سارے امور پیش نظر رکھ کر یہ کہا کریں کہ اللہ ہمارا رب ہے. اور پھر اپنے رب سے شکوہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جب کہہ دیا کہ اللہ ہمارا رب ہے تو پھر وہ فضل تیرا یا رب, یا کوئی ابتلا ہو, راضی ہیں ہم اسی میں جس میں تیری رضا ہو. یہ وہ دل کی آواز اٹھتی ہے جو ہر مومن کے دل سے اٹھنی چاہیے, اور اسی آواز میں نجات ہے, اسی میں سکون ہے. بہت سے ایسے غمزدہ لوگ مجھ سے ملاقات کے لیے جب آتے ہیں تو یوں لگتا ہے جیسے کسی صورت میں ان کو غم ٹال سکتا ہی نہیں, ناممکن ہے. مگر جب میں ان کو یہ باتیں سمجھاتا ہوں, جہاں تک بس چلتا ہے ان کو پیار سے بتاتا ہوں کہ حقیقت میں یہ دنیا تو چند روزہ ہے اور سب نے آخر وہیں ملنا ہے. جب چھوڑ کے جائیں گی تو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ کتنے دن رہے, اور دکھوں میں کٹے یا سکھ میں کٹے, وہ سارے کے سارے خواب بن جاتے ہیں. بس جو آخرت کا گھر ہے جہاں آخر آپ نے قیام کرنا ہے,
اس کا بھی تو خیال کیا کریں، جیسا کہ ان آیات کریمہ میں فرمایا گیا ہے وہ نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ ہوں گے، بس دنیا میں ان کی جو تائید ہے وہ ثبوت بن جاتی ہے اس بات کا کہ آخرت میں بھی وہ اللہ کے فرشتے آپ لوگوں کے ساتھ ہوں گے اور آپ کی آخرت بھی سمجھ جائے گی۔ بس میں آپ سب سے امید رکھتا ہوں کہ اللہ کے فضلوں پر توکل کرتے ہوئے بہادر احمدی عورتیں بنیں گی، ہمیں بزدل عورتوں کی ضرورت نہیں، بزدل مردوں کی ضرورت نہیں، خدا کی راہ میں بہادر بننا بہت بڑی بات ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنائی تھیں، ان میں بزدلی سے بہت پناہ مانگی گئی ہے اور خدا کی راہ میں بہادر ہونے کی توفیق مانگی گئی ہے، بس آپ بھی بہادر بنیں۔ چند روزہ دنیا ہے، اس کی خاطر بزدلی دکھائیں گی تو کہاں بھاگ جائیں گی، اس کو چھوڑ کر کس اور دنیا میں چلی جائیں گی؟ اس کی تو یہی مثال ہے جو میں نے کئی دفعہ پہلے بھی بیان کی، مگر ہے ایسی پیاری مثال کہ اسے بار بار بیان کرنے کو جی چاہتا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زندگی کی داستان میں لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ کشمیر میں میں ایک ایسے درویش سادھو جیسے انسان کو، فقر و فاقہ کرنے والے کو دیکھا کرتا تھا، جو بیٹھا ہوا سر جھکائے اور سوائے غم کے اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، ایک لنگوٹی پہنی ہوئی اور غم سے سر جھکایا ہوا، فکروں تلے، فکروں کے پہاڑ تلے سر دبا ہوا۔ ایک دن انہوں نے اپنے کیا دیکھا کہ وہ خوشیوں سے اچھل رہا ہے اور چھلانگیں مار رہا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں کہ میں نے اس سے پوچھا کہ بابا تمہاری تو وہی ایک ہی لنگوٹی ہے، وہی فاقے ہیں، وہی بھکاری ہو جو پہلے ہوا کرتے تھے، تمہیں کیا خزانہ مل گیا ہے جو تم اس قدر چھلانگیں لگا رہے ہو؟ تو اس فقیر نے جواب دیا کہ جس کی ساری امیدیں پوری ہو جائیں وہ کیوں نہ خوشی سے اچھلے۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت خلیفہ نہیں، حکیم نور الدین تھے، آپ نے حیرت سے پوچھا تمہاری ساری امنگیں پوری ہو گئی؟ تو اس نے کہا آپ نہیں جانتے، جس کی امنگ ہی کوئی نہ رہے اس کی ساری پوری ہو گئی۔ تو ایک یہ بھی صرف قناعت کا طریقہ ہے، اپنی بلند امنگوں کو چھوڑ دیں اور قناعت اختیار کریں، قناعت سے بڑھ کر صبر والی کوئی چیز نہیں ہے۔ جو کچھ خدا نے دیا ہے اس پر راضی ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ پھر بے انتہا فضل اور بھی فرماتا ہے، مگر مرکزی نقطہ یہ ہے کہ زیادہ کی خاطر راضی نہ ہوں بلکہ کم سے کم پر تسلی پکڑیں اور راضی ہو جائیں کہ ہم بہتر ہیں، ہم دوسروں سے بہت بہتر ہیں۔ جب یہ سوچیں گی تو انشاءاللہ آپ کو وہ بہادری نصیب ہوگی، پھر آپ اس فقیر کی طرح اچھل سکتی ہیں اور کہہ سکتی ہیں کہ جس کی ساری مرادیں پوری ہو جائیں اس کو سب کچھ مل گیا۔ غالب نے بھی اسی مضمون کا ایک شعر کہا ہے کہ تجھ کو اگر قبول یابت دعا نہ مانگ، یعنی بغیر یک دل بے مدعا نہ مانگ۔ اے انسان، اگر تجھے یقین ہو جائے کہ تیری دعا قبول ہو جائے گی تو صرف یہ دعا مانگ کہ اللہ مجھے ایسا دل دے جس کی کوئی مدعا نہ دے، پھر تیری ساری امنگیں پوری ہو گئی۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ لجنہ مائلہ ہالینڈ اور وہ دوسری لجنات جو سن رہی ہیں اس خطاب کو، اور اسی طرح سارے مرد جو اس خطاب کو سن رہے ہیں، وہ اس بات کو پلو باندھنے میں باندھ لیں گے اور اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ اسی کا نام استقامت ہے، جو نیکی ہاتھ آ جائے اس کو چھوڑنا نہیں، اس کو چمٹے رہنا ہے،
किसी कीमत पर उसको नहीं छोड़ना। उर्वा वुस्ता वाला हिसाब है कि उर्वा जो खुदा के की रस्सी के साथ लगा होता है वो कड़ा, उसको अगर हाथ डाल दिया जाए तो हाथ काटा जाए तो अलग हो मगर छूट नहीं सकता। बस मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग इस मुख्तस नसीहत को हमेशा पल्लू बांधेंगे और उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह ताला आपको उसके नतीजे में बे इंतहा जज़ा अता फरमाएगा, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। अब आखिर पे मेरा ख्याल था एक मुख्तसर खुतबा दूंगा आज, आखिर पे एक और बात भी आपको बताना चाहता हूँ। मुझे ये मालूम हुआ है मुख्तलिफ ज़राए से कि बाज़ ख़वातीन यहाँ जो खुसूसन जो बाहर से तशरीफ़ लाई हुई हैं वो पर्दे का बिल्कुल लिहाज नहीं करती, बल्कि ऐसी भी हैं जो कोट पतलून पहनकर मटकती फिरती हैं बाहर और हया का कोई सवाल ही बाकी नहीं रहा। सुरों की चुनियाँ उतरी, चेहरे की हवा हया उतर गई, आंखों का पानी उतर गया और वो समझती हैं कि चंद दिन की इस दुनिया में वो सब कुछ कमा लेंगी। ये महज धोखा है। और मैंने सुना है कि हवाले बाद मेरी देती है, कहती उन्होंने कहा है कि पर्दा ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, यानी ज्यादा से ज्यादा पर्दगी का नाम मैंने पर्दा रखा हुआ है। ये तो महज झूठा इल्जाम है, हरगिज मैंने कभी ये नहीं कहा। ज्यादा से ज्यादा मैंने ये कहा होगा कि वो मुकामी ख्वातीन जो गैर मुल्कों में मुसलमान होती हैं वो अगर अपने आप को ढांप के रखें और अच्छा लिबास पहने जिससे उनके आज़ा नंगे ना हों तो उनके लिए यही बहुत पर्दा है। ये पहला कदम है पर्दे की तरफ। फिर उनमें से बहुत सी ऐसी हैं जो आप सबसे जो पैदाइशी अहमदी हैं बहुत बेहतर पर्दा करने लग जाती हैं। तो इसलिए आप अपने इस्मत की हिफाजत करें, अपनी बच्चियों का ख्याल करें। वो माएँ जो बेपर्द आवारा फिरती हैं उनकी बच्चियां कभी ठीक नहीं हो सकती। ये भी शुक्र है कि ये यंग लजना में मैंने इस बात को महसूस किया है कि वो बहुत बेहतर हैं इस पहलू से। बाद उनके माँ बाप शायद आज़ाद भी हों मगर यंग लजना हमारी अल्लाह ताला के फजल के साथ अपने आपको ढांपने का और हर पहलू से अपनी इस्मत का बहुत ख्याल रखती है। तो मैं आपको ये नसीहत करता हूँ कि और कुछ नहीं तो अपने बच्चों की खातिर, अपनी मासूम बच्चियों की खातिर ही कुछ सब्र करें। अब आपका ज़माना तो गुजर गया, अब आप आवारा फिरने से क्या हासिल करेंगी? कुछ भी नहीं सवाए दिखावे के। और कोई भी आपसे आपको पूछेगा नहीं, सिर्फ एक ख्याल है कि हम बहुत खूबसूरत होकर सब दुनिया को अपनी तरफ खींच रही हैं। हालांकि अल्लाह बेहतर जानता है कि उस दुनिया का क्या हाल है आपको देखकर। उनको तो इस दुनिया में और बहुत से बेशुमार नंगे वजूद मिल जाते हैं जो नंगे वजूद हैं और नंगे इंसानियत भी हैं। उनको क्या ज़रूरत है बूढ़ी ख़वातीन को पकड़ के तो बैठ रहे हैं और समझे कि उनको जन्नत मिल गई? ये वहम है दिल का, कुछ भी हासिल नहीं होगा। फिर जब जाने का वापसी का वक्त आएगा तो फिर याद रखना, दिल यही कहेगा कि ख्वाब था जो कुछ के देखा, जो सुना उसका नजर। दुनिया के बड़े बड़े शौरा ने इस मज़मून को बांधा है और मरते वक्त यही बात बयान की है जो कुरान करीम बयान फरमाता है कि फिर वो वक्त आ जाता है जहाँ से वापसी कोई नहीं। फिर जितना चाहे इंसान जोर लगाए फिर दोबारा इस दुनिया में वापस नहीं आ सकता। फिर अंजाम है और हिसाब का वक्त आ जाता है। तो अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि हासिब ना हिसाब यसीरा, ऐ अल्लाह हमें हमारा आसान हिसाब फरमा। अगर वे हिसाब बख्श दे तो तू मालिक है, तू जो चाहता है करता है। अगर हिसाब करना है तो फिर आसान हिसाब कर दे।
اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ آسان حساب کیسے کیا جاتا ہے. بس میں امید رکھتا ہوں کہ آپ سب میرے اس خطاب کو توجہ سے نہ صرف سنیں گی بلکہ دل کی گہرائیوں میں جگہ دیں گی, اور آئندہ مجھے ہالینڈ کی طرف سے اس قسم کی تکلیف دہ شکایتیں نہیں ملیں گی جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا ہے. آئیے اب ہم دعا میں شامل ہو جائیں, پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ حافظ.